बिल्कुल आपको बताते हैं भाई, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। एक कॉलर हमारे साथ और है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहब और कहाँ से? जी मैं हारिस बात कर रहा हूँ कराची से। जी हारिस साहब। जी मैं मशवरा करना चाह रहा था आपसे कि अपना मेरे घर में सबके ऊपर जैसे कर्जा चढ़ा हुआ है, तो एक मैं वाइट हूँ जो मेरे ऊपर नहीं है, तो मैं अगर चाहूँ तो कर सकता हूँ कुर्बानी? आप पर कर्जा नहीं है? जी, और मेरे माँ और भाई पे जैसे कर्जा है, तो ठीक है, बिल्कुल आपको बताते हैं भाई, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जानवर खरीदते वक्त अल्लामा साहब अगर बकरी है या गाय है वो हामिला है, उस सूरत में? जी नसीम भाई, जैसा कि मुफ्ती साहब ने इरशाद फरमाया इब्तिदान के जानवरों का उयूब से पाक होना ये ज़रूरी है। अगर छोटा ऐब है तो अगरचे कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन खिलाफ सुन्नत और मकरूह है, और अगर बड़ा ऐब है तो बहरहाल फिर उसकी कुर्बानी नहीं होगी। हमारे फ़ुक़हा किराम ने जानवर का हामिला होना इसे ऐब बयान नहीं फरमाया। तो नफ्से मसला तो ये है कि अगर हामिला जानवर की कुर्बानी की गई तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी। उसके अंदर थोड़ी सी हम तफसील लेंगे कि उसके पेट से अगर जिंदा बच्चा निकला तो उसे भी उस जानवर के साथ ज़बहा कर दिया जाएगा और हलाल समझा जाएगा, और अगर उसके पेट से मुर्दा बच्चा निकला तो उसका हुक्म है कि उसे फेंक दिया जाएगा, लेकिन इससे असले कुर्बानी पर कोई फर्क नहीं आएगा। और इसी तरह बाज़ों का ऐसा होता है कि हम जानवर खरीद के लेके आए, वो हामिला थी और यहाँ पर आगे उसने बच्चा जन्म दिया, तो अब उस बच्चे का क्या हुक्म है? तो उसका हुक्म भी ये है कि उसे उसी की माँ के साथ ज़बहा कर दिया जाए। ठीक है, लेकिन अगर ना किया तो फिर अब उसके लिए हुक्म ये होता है कि आप उसको सदका करें अय्याम कुर्बानी में, और अगर अय्याम कुर्बानी गुजर गए तो फिर उसके बाद उसे सदका किया जाएगा। लेकिन बेहतरीन ये है कि देख लिया जाए, अगर हामिला ना हो तो यही बेहतरीन है, लेकिन अगर बिलफर्ज हामिला हुई तो कुर्बानी हो जाएगी। ठीक है, लेकिन इसके अंदर ये भी ख्याल रखा जाए कि जानवर खूब फरबा हो, अगर खूब महंगा है तो इसके अंदर भी शरअन कोई कबाहत नहीं है, लेकिन नियत पर गौर कर लिया जाए कि नियत क्या है। वो तो है गोश्त। अच्छा, और क्या क्या चीजें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाई हैं कि जब जानवर खरीदो तो ये चीजें देखा करो? एक तो फरबही आपने जिक्र किया। देखिए, सबसे पहले तो हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल मुबारका को देखेंगे। ठीक है, अगर हमारा अमल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल मुबारका के मुआफिक हो गया तो यही उसकी सबसे बड़ी अफजलियत की दलील है। तो मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारका के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 सुरमई रंग के सींगों वाले मेंढों को अपने हाथों से ज़बहा फरमाया। तो ये मेंढों के अंदर उनका अच्छा खूबसूरत होना, सुरमई रंग का होना, सींगों वाला होना, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसे ज़बहा फरमाना, इससे हमारे फ़ुक़हा किराम चूंकि मसाइल जितने भी इस्तिंबात किए जाते हैं वो आयात कुरानिया से या फिर अहादीस मुबारका से होते हैं, तो फिर हमारे फ़ुक़हा किराम ने ये मसला इस्तिंबात फरमाया कि वो अच्छा फरबा हो, लुक वाइज भी खूबसूरत नजर आए, कीमत भी उसकी अच्छी हो, तो इसके अंदर कोई शरअन कबाहत नहीं है, बिल्कुल जायज है। तो हर एतबार से उसे देख लिया जाए कि देखने के एतबार से भी वो अच्छा है या नहीं, फरबा भी है या नहीं, उयूब से कुल्लियतन पाक है या नहीं, उसके बाद उसकी कुर्बानी की जाए। उम्र में कम हो तो बेहतर है या ज्यादा हो तो बेहतर है? देखिए, उम्र के अंदर तफसील है थोड़ी सी। पहली बात तो ये कि ऊंट के लिए कम अज कम जो उम्र है वो है 5 साल। ठीक है, 5 साल से कम नहीं होना चाहिए, उससे बड़ा हो, उससे कम की कुर्बानी नहीं होगी। गाय के अंदर और इसकी जितनी अजनास हैं उनके अंदर उम्र है कम अज कम 2 साल, उससे कम नहीं होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। और बकरी जो है उसके अंदर जो उम्र है वो कम अज कम 1 साल। ठीक है, तो अब इस उम्र के बाद देखा जाएगा कि अगर वो उम्र है कि जिसमें जानवर अच्छा, जैसे आप यूं समझ लीजिए कि इंसानों के अंदर जब बंदा जवानी में होता है तो वो जोबन पर होता है, तो इसी तरह जानवरों के अंदर भी लिया जाएगा कि अगर वो जवानी में है तो मजबूत और तवाना है, इतना लागर हो गया कि वो खुद कुर्बान गाह तक जा नहीं सकता, तो ऐसे की तो कुर्बानी होगी ही नहीं। लेकिन अगर इतना दईफुल उम्र है लेकिन उसके बावजूद कुर्बान गाह तक जा सकता है, चल सकता है, और इस तरह के उयूब उसमें नहीं है, तो बहरहाल उसकी कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन अफजल उसकी जवानी की उम्र है। एक कॉलर शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन सा? अब्दुल्ला तारी बात कर रहा हूँ। जी अब्दुल्ला साहब फरमाइए। ये मेरा सवाल ये है कि घर में मैं सबसे बड़ा, मैं मतलब इधर कमाता हूँ। ठीक है, तो हमारे वालिद साहब हैं, तो मतलब किसके नाम से कुर्बानी करेंगे? हम अपने नाम से करेंगे, वालिद साहब के नाम? ठीक है भाई, बिल्कुल आपको बताते हैं। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। एक कॉलर शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन सा और कहाँ से भाई? जनाब मैं हैदर शाह बात कर रहा हूँ। जी हाँ, नवाब शाह से। जी शाह साहब फरमाइए। जी हाँ, वो बात यह है कि हमने कहीं मस्जिद में हिस्सा डाला या मदरसे में हिस्सा डाला है, तो उसमें मस्जिद में 7 हिस्से होते हैं।
تو اس کے بعد جب وہ مولانا کے ہاں جب ہم اس کو قربانی مولانا کر دیتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے نا کچھ پیسے جو ہے مولانا واپس دے دیتے ہیں ہمیں، جسے 200 یا 300 روپے بچتے ہیں، تو کیا وہ پیسے لینا جائز ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم نے کہیں حصہ ڈالا ہے تو اس حصے میں اگر اس ٹائم کے مطابق 40,000 میں 7 پتیاں آتی ہیں، تو اس میں سے اگر وہ گائے کوئی بھی جہاں پہ حصہ ڈالتے ہیں اگر وہ گائے 30,000 یا 25,000 کی ہوتی ہے جسے کمزور کہتے ہیں، تو جب وہ قربانی ہو کے جب گوشت کے حصے بنا کے دیے جاتے ہیں، جب وہ ہم گوشت اپنے لے جاتے ہیں جب تو اس ٹائم جو وہاں کے ہمارے پڑوس کے جو عالم ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے اتنے پیسے بچے 300 400، کیونکہ یہ جانور کچھ کم تھا کچھ زیادہ تھا، کیا یہ پیسے لینا بھی جائز ہے؟ ٹھیک ہے، بالکل آپ کو بتاتے ہیں، بہت شکریہ۔ ایک کال اور شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم، ہم کون صاحب اور کہاں سے؟ جی میں دہلی سے بول رہا ہوں، محمد عمران۔ جی عمران صاحب کہیے، کیا کہیں گے؟ جی ایسا ہے کہ یہ ہم جو صدقہ کرتے ہیں بکرے کا، جو صدقے کا ہم بکرا کرتے ہیں، ہاں جی تو یہ صدقہ کرنا چاہیے بکرے کا یا اس کے پیسے دے دینا چاہیے؟ بالکل آپ کو بتاتے ہیں بھائی، بہت شکریہ کال کرنے کا۔ ایک کال ہمارے ساتھ اور ہے۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی کون صاحب اور کہاں سے؟ میں زبیر عثمانی صاحب بات کر رہا ہوں کراچی سے، اور میرے پاس ٹوٹل رقم 18,000 ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں سے قربانی ہو سکتے ہیں؟ مفتی صاحب سے پوچھوا کے ذرا دے دیں پلیز۔ بالکل آپ کو بتاتے ہیں بھائی، بہت شکریہ کال کرنے کا۔ مفتی صاحب جانور خرید لیا، وہ شرعی اصول جو آپ نے ابھی بتائے ہیں اس کی روشنی میں لے کر آ گئے، وہ جانور بہت بالکل ٹھیک تھا، پرفیکٹ تھا، گھر آ کر کچھ نقصان ہو گیا، اسے کوئی زخم آ گیا، کوئی چوٹ لگ گئی، زخمی ہو گیا، کوئی ایسا نقص پیدا ہو گیا یا چوری ہو گیا، اس صورت میں کیا کریں گے؟ جی ہاں، بڑا تفصیل طلب سے یہ سوال ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر تو قربانی سے جو قربانی کر رہا ہے پہلے یہ دیکھیں گے اس پہ واجب ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ بعض اوقات واجب نہیں ہوتی، لیکن جیسے کسی سے قرضہ لے کر لے آئے، ویسے شوق ہوا، قربانی نہیں واجب نہیں ہو رہی لیکن ویسے تھوڑا بہت پیسے سے ایک بکرا خرید لیا، شوق تھا، تو یہ جو مالک نصاب نہیں ہوتا اس کو شرعی فقیر کہتے ہیں، اور جو مالک نصاب ہے وہ غنی کہلاتا ہے۔ غنی اگر جانور لے کر آیا اور اس میں قربانی سے پہلے عیب پیدا ہو گیا تو قربانی نہیں ہوگی، وہ اگر بڑا عیب پیدا ہو گیا، چھوٹا ہے تو ہو جائے گی، لیکن اگر شرعی فقیر لے کر آتا ہے اور قربانی سے پہلے عیب پیدا ہوتا ہے اور تھوڑا بہت عیب ہے تو اس کو نظر انداز کیا جائے گا، کیونکہ بیچارہ پہلی بہت ہی غریب فقیر ہے، اس پر وہ کیسے وہ دوسرا جانور لے کر آئے، اور اس پر یہ شرعی فقیر جس جانور کو خریدتا ہے اس پر اسی جانور کی قربانی واجب بھی ہوتی ہے، تو دوسرا جانور ریپلیس بھی نہیں کر سکتا، وہ اسی کو قربان کر دے۔ یہ صرف شرعی فقیر کے لیے؟ شرعی فقیر کے لیے، ہاں، غنی جو ہے وہ لا کر بیچ بھی سکتا ہے، دوبارہ خرید سکتا ہے جانور، وہ مخصوص نہیں ہو جاتا جانور خریدنے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اور ایک صورتحال یہ ہے کہ بوقت ذبح عیب پیدا ہوا، یہ تو پہلے کی بات تھی، بوقت ذبح اگر عیب پیدا ہوا تو غنی ہے چاہے فقیر ہے وہ سب معاف ہے، کتنا ہی بڑا عیب کیوں نہ پیدا ہوا ہو، گراتے ہوئے یا ذبح کرتے ہوئے جانور بدک گیا اور سینگ ٹوٹ گیا مثلا، غریب ہے، فقیر ہے، غنی ہے، سب کے لیے معاف ہے۔ دوسری چیز ہے چوری کرنے کا معاملہ، کہ چوری ہو گیا یا گم گیا جانور، غنی تو دوسرا لے کر آئے گا، اور شرعی فقیر کے بارے میں دو قول ہیں فقہاء اسلام کے، بعض کہتے ہیں چونکہ اس نے پرٹیکولر جانور لیا تھا اس پہ اس وجہ سے قربانی واجب ہو گئی تھی تو بعد میں کرنی پڑے گی، اور بعض اس کی غربت کے پیش نظر فرماتے ہیں کہ اس پہ قربانی واجب نہیں ہوگی، چوری ہو گیا، اور یہ سارا لوگوں کے لیے اس میں زیادہ سہولت ہے، اگر شرعی فقیر ہے کوئی جانور چوری ہو گیا، گم گیا، تو پھر وہ دوسرا جانور نہ لے کر آئے، اس کی طرف سے قربانی اس کو معاف ہو جائے گی، اور انشاءاللہ اس کو ثواب بھی اس پہ مرتب ہوگا۔ ایک کالر شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون صاحب اور کہاں سے؟ جی میں نعیم بول رہا ہوں اسلام آباد سے۔ جی نعیم صاحب۔ جناب یہ سوال ہے کہ قربانی کے سلسلے میں کہ گھر کا ایک کفیل کمانے والا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک ان کی بیگم ہے اور نابالغ بچے ہیں، ٹھیک ہے، تو آیا ایک قربانی ہوگی یا سب کی ہوگی؟ کفیل کمانے والا ایک ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل آپ کو بتاتے ہیں، ایک کال اور شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحب اور کہاں سے؟ میں خلیل بول رہا ہوں راول پنڈی سے۔ جی خلیل صاحب کیا کہیے گا؟ جی عرض یہ ہے کہ میرا سلام دے دیں مفتی صاحبان کو۔ وعلیکم السلام۔ جی اور میرا سوال یہ ہے کہ کیا قربانی شوہر اور بیوی دونوں پر فرض ہے؟ بیوی بھی کماتی ہے؟ نہیں، بیوی کماتی نہیں ہے، لیکن شوہر تو کماتا ہے، بیوی کماتی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل آپ کو بتاتے ہیں بھائی، بہت شکریہ کال کرنے کا۔ میرے خیال سوالات کو شامل کر لیا جائے۔ جی ہاں، ایک یہ کویشچن کیا تھا کہ کسی نے اگر کئی سالوں کی قربانی نہیں کی اور اب وہ شرمندہ ہوا ہے، وہ چاہتا ہے میں کروں، تو کیا حکم ہوگا؟ پہلی بات تو یہ کہ اس کو توبہ کرنی ہوگی کہ اس نے پچھلے سالوں جو قربانی نہیں کی تو وہ گناہگار ہوا،
اور اب حکم شرع یہ ہے کہ قربانی کے اصل میں قضا نہیں ہوتی ہے، بلکہ جتنے رقم کا جانور لینا تھا اتنی رقم صدقہ کرنا واجب ہے۔ تو اب جو گائے کا حصہ تقریباً جیسے چلتا ہے 4,500 5,000 ہے، تو فی جانور 5,000 روپے وہ صدقہ کر دے تو پچھلے سالوں کی قربانی کا کفارہ ہو جائے گا۔